السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ایک ضروری وضاحت کے ساتھ آپ حضرات کی خدمت میں اس وقت پیش ہوں. پچھلے دو دن قبل اسمبلی انتخابات شہر شیموگا سے متعلق شہر کا مکمل جائزہ لے کر علماء کرام اور کئی تنظیموں کے اتفاق رائے سے سیکولر ووٹ کو بچانے اور ایک سیکولر ذہن آدمی کے انتخاب کے لیے مسلمانہ نے شیموگا سے ایک جٹ ہو کر ووٹ کرنے کے لیے اپیل جاری کی گئی تھی. عجلت میں اس متفقہ فیصلے کو صرف جمعیت کے نام سے شائع کیا گیا. جمعیت علماء ایسے موقعوں پر تنے تنہا کسی کی تائید نہیں کرتی ہے. میں وضاحت کرتے ہوئے اپنی بات سے رجوع کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.